अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराजी। नाज़रीन, आज की जो मेरी वीडियो है वो इस हवाले से है कि सहारे मोहब्बत क्या है, इसकी अलामात क्या हैं और इसका इलाज क्या है। इससे पिछली जो मेरी वीडियो थी वो सहारे तफरीक के हवाले से थी कि जुदाई डालने वाला मियाँ बीवी के दरमियान या कोई भी दो अफराद हों उनके दरमियान जुदाई डालने वाला जादू और उसकी अलामात और उसका इलाज। पिछली वीडियो मैंने ये बताया था। और आज मोहब्बत का जो अमल किया जाता है या मोहब्बत के लिए जो तावीज़ात की जाते हैं या मोहब्बत के लिए जो जादू किया जाता है, सहारे मोहब्बत जिसे कहते हैं, उसकी अलामात क्या हैं, कैसे किया जाता है और इसका तोड़ क्या है, इलाज क्या है। यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि कुछ दिन पहले की बात है, मुझे एक मैसेज मौसूल हुआ। किसी आदमी ने एक तावीज़ भेजा और कहा कि ये तावीज़ हमारे घर से मिला है और मेरी बीवी कहती है कि तुम्हारी माँ ने करवाया है और मेरी माँ कहती है कि तुम्हारी बीवी ने करवाया है। इस बात पर दोनों को झगड़ा हुआ और फिर मेरी बीवी नाराज़ होकर अपने लेके चली गई है। तो आप हमें बताएं कि तावीज़ किसने किया है और किस चीज़ का तावीज़ है। मैंने तावीज़ को देखा तो मोहब्बत का तावीज़ था और उसमें उसके घर के तमाम अफराद के नाम लिखे हुए थे और आखिर में लिखा हुआ था अला हुब्बे फुलान। तो मैंने कहा ये आखिर में किसका नाम लिखा हुआ? उसने कहा ये मेरी बीवी का है। मैंने कहा ऊपर किसके नाम? उसने कहा मेरा नाम है, मेरे भाइयों का, बहनों का, सब घर वालों के नाम है। मैंने कहा ये जो आखिर में लिखा हुआ है अला हुब्बे फुलान, ये तुम्हारी बीवी का जो नाम लिखा हुआ है, तो इसका मतलब ये है कि तुम्हारी बीवी ने करवाया है। और ये आखिर में लिखा हुआ है कि ये सारे लोग जिनके ऊपर नाम लिखे हुए हैं ये इसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाएं। बहरहाल ये तवीज़ तुम्हारी वालदा ने नहीं करवाया बल्कि तुम्हारी बीवी ने करवाया है। तुम्हारी वालदा ठीक कह रही है। तो ये मोहब्बत का तवीज़, ये सिलसिला बहुत ज़्यादा है। मुझे भी अगर ज़्यादा नहीं तो कम अज़ कम एक मैसेज ज़रूर ऐसा आता है रोज़ाना कि कि कोई लड़की कहती है कि मैंने फ़लाँ के साथ शादी करनी है और कभी कोई लड़का कहता है मैंने फ़लाँ के साथ शादी करनी है, आप इसके लिए हमें कोई अमल बताएं। ठीक है, तो कभी तो शादी से पहले इस किस्म के अमल करवाए जाते हैं और आमिलीन के पास लोग जाते हैं, जादूगरों के पास जाते हैं, उनसे तावीज़ लेते हैं और इस किस्म के अमलियात करते हैं। इससे कितना नुकसान होता है और क्या क्या होता है ये मैं बाद में बात करूँगा। दूसरा सहारे मोहब्बत का तवीज़ वो होता है जो शादी के बाद होता है। शादी के बाद ऐसा होता है कि बाद वक़्त ख़ावंद बीवी के आपस में लड़ाई हो जाती है और ये मामूल की चीज़ें हैं, ये हर घर में होती हैं, कोई घर इससे खाली नहीं है। मियाँ बीवी के दरमियान जो है ये लड़ाई वगैरह ये चीज़ें हो जाती हैं। लेकिन बाज़ औरतें बड़ी बेसब्री का मुज़ाहरा करती हैं और वो समझती हैं कि शायद ये लड़ाई होगी तो अब मसला ख़राब हो गया। हालाँकि 2-4 दिन बाद सब कुछ ठीक हो जाता है, नॉर्मल हो जाता है। तो बाज़ औरतें बेसब्री का मुज़ाहरा करती हैं, फ़ौरन आमिलीन और जादूगरों के पीछे भागती हैं और कहती हैं कि हमें कोई ऐसा तावीज़, कोई ऐसा अमल बताएं कि मेरा ख़ावंद मुझसे मोहब्बत करने लगे, मेरी सास मुझसे मोहब्बत करे, मेरी नंदे जो है मेरे देवर वो मुझसे मोहब्बत करें, घर वाले मुझसे नफ़रत करते हैं। तो इस तरह बेसब्री का मुज़ाहरा करती हुई इस किस्म की बातें बनाकर अमलियात करवाती हैं, तवीज़ात लेती हैं आमिलों से और घर में लाकर रख देती हैं, पिला देती हैं या जो भी जिस तरह उन्होंने बताया इस तरह होता है। कभी कभी ऐसा होता है कि कोई ख़ावंद बड़े पैसे वाला है, उसके पास बड़ी माल दौलत है, उसकी बीवी जो है उस पैसे की लालच में भी ख़ावंद पर तवीज़ात वगैरह करवाती है कि ये कहीं और ना देखे और ये पैसा जो है सारा मुझ पर ही निछावर करता रहे। कभी कभी ऐसा भी होता है कि कोई ख़ावंद दूसरी शादी का इरादा करता है या कभी वैसे ही वो कह देता है मैंने दूसरी शादी करनी है। तो इस्लाम में तो इसकी गुंजाइश है, मर्द कर सकता है, 4 शादियाँ कर सकता है। लेकिन औरतें जो है पता नहीं उनको क्या ज़हन में आता है कि पता नहीं क्या हो जाएगा, इसलिए वो फ़ौरन जो है आमिलीन के पास जब उनके पास जाती हैं कि हमें कोई अमल करके दें कि हमारा ख़ावंद दूसरी शादी ना करे और हमारी मोहब्बत में गिरफ़्तार रहे। तो इसके अलावा और भी वजूहात होंगी। इन वजूहात की वजह से फिर अक्सर औरतें ही होती हैं, मर्द भी कभी होते होंगे, लेकिन अक्सर औरतें फिर तवीज़ात करवाती हैं, खिलाती हैं, पिलाती हैं। तो उसके नतीजे में कभी तो वो तवीज़ात सही असर करते हैं और जिस मकसद के लिए वो करवाया होता है उस तरह का काम होने लग जाता है, और कभी ये होता है कि उसके उल्टे असरात होते हैं। बहुत सारी ऐसी मिसालें मौजूद हैं कि जहाँ पर तवीज़ तो मोहब्बत के लिए करवाया गया था लेकिन उस तावीज़ ने न सिर्फ नफ़रत पैदा कर दी बल्कि तलाक़ तक नौबत चली गई। और बाज़ औक़ात उस तवीज़ का उल्टा असर ये हुआ कि ख़ावंद इंतहाई शदीद बीमार हो गया। कभी उन तवीज़ात का उल्टा असर ये होता है कि ख़ावंद के साथ जिन्नात लग जाते हैं, कभी बीवी के साथ जिन्नात लग जाते हैं। और कभी उन तवीज़ात का उल्टा असर ये होता है कि बजाय मोहब्बत के और ज़्यादा नफ़रत पैदा हो जाती है उसके साथ घर वालों से, और लड़ाई झगड़े पहले से बढ़ जाते हैं। ख़ावंद बीमार पड़ जाता है, जब बीमार होगा कमाएगा नहीं, जब कमाएगा नहीं तो घर के अखराजात नहीं चलेंगे, घर के अखराजात नहीं चलेंगे तो और लड़ाइयाँ झगड़े पैदा होंगी और आखिरकार तलाक़ हो जाएगी। तो करवाया तो मोहब्बत के लिए था लेकिन उस तवीज़ की वजह से घर में लड़ाइयाँ हुई और नौबत तलाक़ तक चली गई। तो इस तरह के उल्टे असरात भी होते रहते हैं। देखिए, पहली बात तो याद रखें कि इस किस्म की तावीज़ात या इस किस्म की अमलियात ये क़त्अन जायज़ नहीं है। और अबू दाऊद शरीफ में एक हदीस है, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि एक औरत उनके पास आई और आकर कहने लगी कि मेरा ख़ावंद दूसरी शादी करना चाहता था, मैंने एक अमल के ज़रिए उसको रोका हुआ है। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि तू जादूगरनी है और चल दफ़ा हो जा, मेरे पास से निकाल दिया उसको।
اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس قسم کے عملیات کروانا ناجائز ہے، حرام ہے، اور جادوگری کے زمرے میں اس کو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شمار، جس نے جادو کیا ہے جادوگر تو ہے ہی ہے، جس نے کروایا ہے یعنی صورت نے کروایا تھا عمل اپنے خاوند کو دوسری شادی سے روکنے کے لیے، تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو بھی جادوگرنی قرار دے کر اپنے پاس سے بھگا دیا. ٹھیک ہے، تو یہاں پر جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اس کے الٹے اثرات بھی ہوتے ہیں. اور پھر یہ عمل تویز کیسے کرتے ہیں، یہ عمل کیسے کرتے ہیں؟ جب کوئی عورت ان کے پاس جاتی ہے تو وہ اس سے کپڑا مانگتے ہیں، خاوند کی قمیض، چادر، بنین، ٹوپی یا کوئی بھی ایسی چیز جو اس کے جسم کے ساتھ ٹچ ہو رہی ہو اور دھوئی ہوئی نہ ہو، میلی ہو، یعنی پسینہ اس کے ساتھ لگا ہوا ہو، تو ایسا کپڑا منگاتے ہیں، پھر اس پر عمل کرتے ہیں. بعض اوقات بال منگواتے ہیں، بعض اوقات اس قسم کی چیزیں نہیں منگواتے، خود اپنے پاس سے کوئی تویزات لکھ کے دے دیتے ہیں. مختلف طریقے ہیں، ہزار طریقے، کوئی ہزار جادوگر ہیں تو ہزار طریقے، مطلب بے شمار طریقے ہیں. ٹھیک ہے، ایک عورت اسی طرح ایک عامل کے پاس گئی اور اس نے اسی طرح کہا کہ میں نے اپنے خاوند کو اپنی محبت میں گرفتار کروانا ہے تاکہ وہ صرف مجھ سے محبت کرے، میرا تابع و فرما بردار رہے، تو مجھے کوئی عمل بتائے. عامل نے اسے کہا کہ تم نے 1 مہینے تک ناخن نہیں کاٹنے، اور 1 مہینے کے بعد جب ناخن تمہارے بڑے بڑے ہو جائیں تو پھر ان کو کاٹ کر میرے پاس لے آنا. چنانچہ وہ عورت نے 1 مہینے ناخن نہیں کاٹے، مہینے کے بعد وہ بڑے ہو گئے، پھر ان کو کاٹ کر عامل کے پاس لے گئے. عامل نے ان کو ایک چولہے پہ رکھا، کسی پلیٹ میں رکھ کے ان کو گرم کیا تو پگھل کر پانی بن گئے. وہ پانی شیشے میں ڈال کے دیا اور کہا کہ جا کر اپنے خاوند کو پلا دو کسی طریقے سے، تو خاوند تمہاری محبت میں گرفتار ہو جائے گا. عورت جو تھی اس نے ایسے ہی کیا. تو جو ہی خاوند نے کو وہ پلایا تو اس کے ساتھ شاید ظاہر ہے کوئی عمل بھی اس نے اس پر کیا تھا، کچھ پڑھا بھی تھا اور یہ وہ، تو اس کا الٹا اثر یہ ہوا کہ خاوند کے ساتھ جنات لگ گئے اور خاوند شدید ترین بیمار ہو کر کمزور ترین ہو گیا. بجائے فائدہ ہونے کے الٹا نقصان ہو گیا. بالفرض اگر فائدہ بھی ہو، خاوند محبت بھی کر لے جس مقصد کے لیے کیا تھا، لیکن شرعاً تو یہ جائز نہیں ہے نا، اس طرح کسی پر تعویذ کرنا یا کسی پر کوئی عمل کرنا، شریعت میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے. نہ کرنے والے اللہ کے عذاب سے بچ سکیں گے، چاہے وہ کوئی مولوی ہو، چاہے وہ کوئی علامہ فہامہ ہو، چاہے وہ کوئی بنگالی بابا ہو، چاہے وہ کوئی، اس قسم کی چیزوں کی شرعاً گنجائش نہیں ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو حدیث سنائی ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی. ٹھیک ہے، اگلی بات یہ کہ اس کی علامات کیا ہیں. دیکھیں، سحر محبت کی ایک علامت یہ ہے کہ بعض اوقات جس پر سحر محبت ہوتا ہے تو وہ حد سے زیادہ محبت کرنے لگ جاتا ہے. حد سے زیادہ کا مطلب یہ ہے کہ ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے، کوئی آدمی حد سے زیادہ محبت ہی کرنا لگ جائے تو یہ بھی درست نہیں ہے. تو یہ ایک علامت، ایک نشانی ہوتی ہے کہ شاید اس پر سحر محبت کیا ہوا ہے یا کوئی اس قسم کے محبت کا عمل اس پر کیا ہوا ہے، یا اس کے اندر کثرت جماع کی جو ہے خواہش ہو، یا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ اپنی بیوی کے چہرے کی طرف دیکھنے کے لیے بڑا بے اشتیاق ہوتا ہے، اس کی خواہش ہوتی ہے کہ ہر وقت میرے آنکھوں کے سامنے میری بیوی کا چہرہ ہو. بیوی کے بغیر رہنا جو ہے وہ اس کے لیے بڑی، بیوی کے بغیر رہ نہیں سکتا، بے صبری کا مظاہرہ کرتا ہے. تو اس قسم کی، اور حد سے زیادہ جو ہے وہ فرما برداری کرنا اپنی بیوی کی. یہ فرما برداری جو ہے وہ بھی، اس کی بھی ایک حدود ہوتی ہے کہ کسی جائز کام میں اس کی فرما برداری کرنی چاہیے، بات ماننی چاہیے. میں اس سے نہیں منع کرتا کہ خاوند کو بیوی کی فرما برداری نہیں کرنی چاہیے، کرنی چاہیے، لیکن فرما برداری میں یہ ہے کہ اندھی فرما برداری نہ ہو، آنکھیں کھول کر فرما برداری ہونی چاہیے کہ کیا جائز ہے، کیا ناجائز ہے، کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے، کیا حق ہے، کیا باطل ہے، اور اس طریقے سے اندھی نہ فرما برداری کرنا شروع کر دے تو یہ بھی ایک علامت ہے اس بات کی کہ اس پر کوئی سحر محبت کیا گیا ہے. ٹھیک ہے، پر اب آتے ہیں اس کے علاج کی طرف. علاج اس کا وہی ہے جو اس سے پچھلی ویڈیو جو میری ہے سحر تفریق والی، اس سے جو پچھلی ویڈیو ہے، اگر آپ یہاں پر میرے چینل پر دیکھیں گے اس سے پچھلی والی ویڈیو، یا آپ اگر بہت بعد میں دیکھیں گے تو شاید آپ کو نہ نظر آئے، تو آپ میرے چینل کو اوپن کریں اور اس کے اوپر سرچ میں لکھیں سحر تفریق اور آگے الہدا گائیڈنس لکھ دیں تو آپ کے سامنے آ جائے گی وہ ویڈیو. تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں میں نے مکمل اس کا علاج جو رقیہ کرنا ہے وہ بتایا ہے، وہی رقیہ آپ نے کرنا ہے. اور شیخ وحید عبدالسلام جو ہیں عرب کے، ان کی جو کتاب اس وقت میرے سامنے ہے، تو آپ نے وہی رقیہ کرنا ہے جس پر سحر محبت ہوا ہے. اس کے علاوہ اس میں آپ وہ کہتے ہیں کہ تھوڑا سا تبدیلی یہ کرنی ہے آپ نے کہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 102 کے بجائے سورہ تغابن کی آیت نمبر 14، 15، 16 یہ تلاوت کرنی ہے. اب یہاں پر ہوگا یہ کہ سحر تفریق میں تو یہ ہوتا تھا کہ یہ ہوتا ہے کہ جب یہ رقیہ کیا جاتا ہے یا آیات پڑھی جاتی ہیں تو مریض جو ہوتا ہے اس پر مرگی کا دورہ ہی پڑ سکتا ہے، اس پر کبھی بھی طاری ہو سکتی ہے، اس پر جنات حاضر ہو سکتے ہیں، حاضری ہو جاتی ہے. لیکن سحر محبت میں اس قسم کی کوئی حاضری نہیں ہوتی، کوئی مرگی کا دورہ نہیں پڑتا.
ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ ہاتھ پاؤں سون ہو جائیں، بوجھ پڑ جائے، سر میں درد شروع ہو جائے، آنکھوں میں درد شروع ہو جائے یہ رقیہ کرنے سے، اور معدے میں درد شروع ہو سکتا ہے. اگر معدے میں درد ہو تو قے آ سکتی ہے، اس کو الٹی آ سکتی ہے. اور الٹی اگر آئے تو اس صورت میں وہ فرماتے ہیں کہ سورہ یونس کی آیت نمبر 81-82 اور سورہ اعراف کی آیت 117 تا 122، سورہ طٰہٰ کی آیت 69 اور آیت الکرسی یہ پانی پر دم کر کے اس کو پلائیں. یہ پلانے کے بعد اگر اس کو کالے رنگ کی الٹی آ جائے یا سبز رنگ کی، زرد رنگ کی یا سرخ رنگ کی اس کو الٹی آ جائے تو آپ سمجھ لیں کہ اس جادو کی کاٹ ہو گئی ہے. بس جب جادو کی کاٹ ہوگی آپ کا مسئلہ حل ہو گیا. اگلا کام آپ نے یہ کرنا ہے کہ اپنی بیوی کو جا کر نہیں بتانا. یہ سب سے اہم بات ہے. اگر آپ نے اپنی بیوی کو جا کر بتایا کہ اچھا آپ نے مجھ پہ جادو کیا تھا، سحر کیا تھا، سارے محبت وہ میں نے کاٹ کروا دی اس کی، تو پھر کیا ہوگا؟ ظاہر بات ہے وہ دوبارہ کروائے گی. اگر دوبارہ نہ بھی کروائے اس بات کا امکان ہے کہ آپ کو غصہ آ جائے، آپ لڑنا شروع کر دیں، جھگڑا شروع ہو جائے، اختلاف بڑھ جائے. تو اس لیے آپ کا مسئلہ حل ہو گیا، آپ خاموشی اختیار کر لیں، کسی کو بھی نہ بتائیں میرے ساتھ یہ ہوا تھا، میری بیوی نے کیا تھا، کسی نے کیا تھا اور میں نے اس کی کاٹ کر دی. بس آپ کا مسئلہ حل ہو گیا، بس ختم ہوگی بات. ٹھیک ہے. مجھے امید ہے کہ جو بات میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں سمجھا گئی ہوگی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.